بسم اللہ الرحمن الرحیم اینڈ السلام علیکم ناظرین، امید کرتے ہیں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ سب کی فرمائش پر آج ہم لائے ہیں آپ کے پاس بہت ہی ایک اور اچھی ریسیپی۔ جی ہاں، ہم سکھائیں گے آپ کو یخنی پلاؤ بنانا۔ سب سے پہلے ہم یخنی بنائیں گے۔ انگریڈینٹس آپ کے سامنے ہیں۔ گوشت لیا ہے ہم نے مٹن کا 1/2 kg، تیج پات لیا ہے، سونف لیا ہے، پسا ہوا دھنیا، الائچی اور دار چینی، ساتھ ہی ہم نے ایک لہسن لیا ہے ہم نے، اور پیاز لی ہے، جسے ایک پیاز لی ہے بڑی، جسے ہم نے موٹا موٹا کر کے کاٹ لیا ہے۔ گوشت ڈال دیا ہے، اب ہم اس میں لہسن ایز اٹ از اور پیاز کے پیسز، بڑی پیاز کے پیسز، اور یہ سارے مسالے، نمک ڈالا ہم نے حسب ذائقہ، اور اب ہم اس میں پانی ڈالیں گے۔ 2 سے 2.5 گلاس آپ پانی ڈال دیں گے اس میں۔ فل آنچ پر ہم نے کوکر بند کر کے رکھ دیا، اور 3 مسل لگائیں گے۔ ہم نے سیلا باسمتی رائس لی ہے 2 گلاس، جسے ہم نے 2 گھنٹے کے لیے بھگو دیا تھا، ساتھ نمک لیا ہے، لہسن ادرک کا پیسٹ لیا ہے، کٹی ہوئی پیاز لی ہے 1 بڑی، 1 بڑا چمچ دہی کا لیا ہے، اور زیرا۔ 10 سے 15 منٹ ہو چکے ہیں، یخنی ادھر تیار ہو چکی ہے، اور ابھی ہم چیک بھی کریں گے۔ ساتھ ہی ہم ڈال رہے ہیں کوکر میں آئل، جو ہم نے 2 بڑے چمچ اس میں آئل ڈالا ہے۔ تیل گرم ہو چکا تھا اور ہم نے اس میں پیاز ڈال دی ہے، جسے ہم نے باری باری کاٹ لیا تھا، اور اب اسے ہم گولڈن براؤن کریں گے۔ جب تک ہماری پیاز فرائی ہوتی ہے، آئیے چلتے ہیں یخنی کی طرف۔ آئیے ہم یخنی چیک کرتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں الحمدللہ یہ تیار ہے، بہت اچھے طریقے سے مٹن کا گوشت جو ہے وہ گل چکا ہے۔ اب آپ کو اس میں سے، یخنی میں سے گوشت نکال کر سائڈ میں رکھ لینا ہے۔ دیکھیے ناظرین، پیاز ہماری فرائی ہو چکی ہے، اب ہم اس میں 2 چھوٹے چمچ لہسن ادرک کا پیسٹ ہم نے پیکٹ کر لیا ہے، اور یہ ہم اس میں ڈال دیں گے۔ آپ چاہیں تو گھر کا بھی اس میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اسے ایک منٹ بھوننے کے بعد ہم اس میں مٹن ڈال رہے ہیں۔ ناظرین، مٹن میں جو لہسن ہم نے پورا ڈالا تھا وہ آپ کو اس میں نہیں ڈالنا، اور ہو سکے تو پیاز کے جو پیسز ہوں گے وہ بھی آپ اس میں مت ڈالیں، جو ہم نے یخنی میں ڈالا تھا۔ اور اب ہم اس میں ایڈ کر رہے ہیں زیرا، اب ہم نے اس میں 1 بڑا چمچ دہی کا ڈال دیا ہے، ساتھ ہی ہم ڈالیں گے حسب ذائقہ نمک، اور اسے مزید 2-3 منٹ اور بھونیں گے۔ ناظرین، یہ بھی ٹائم سیونگ ڈش ہے، کیونکہ ہم کوکر میں بناتے ہیں، لہٰذا یہ بہت جلدی بن کے تیار ہو جاتی ہے۔ اب ہم اس میں چاول ایڈ کر رہے ہیں، جنہیں ہم نے 2 گھنٹے بھگویا ہوا تھا۔ بھیگے ہوئے چاولوں میں سے آپ کو پانی نکال کر صرف چاول ایڈ کرنے ہیں۔ ناظرین، چاول ڈالنے کے بعد اب ہم یخنی کا جو بچا ہوا پانی تھا وہ اس میں ڈال دیں گے، اور دیکھیے کس طریقے سے ہم ڈال رہے ہیں، تاکہ یہ پیاز کے پیسز اور لہسن وغیرہ وہ اس میں اوپر آ جائے گا۔ دیکھ سکتے ہیں چاول پوری طریقے سے اس میں بھیگ چکے ہیں۔ اب ہم 1 سیٹی لگانے کے بعد اس کی 15 منٹ کے لیے ہلکی آنچ کر دیں گے۔
नाजीन आइए, 15 से 20 मिनट हो चुके हैं, खोल के देखते हैं। इसमें जर्दे का रंग डाल देंगे और 3 मिनट के लिए हल्की आंच पर इसे रख देंगे। आइए नाजीन, अब हम इसको सर्व करते हैं। ब्लॉग है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, लाइक और शेयर करें। आपकी फीडबैक्स हमारे लिए बहुत मायने रखते हैं। दीजिए इजाज़त, मिलते हैं इंशाल्लाह ताला एक और नई झटपट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।